DHA City Karachi. پیش خدمت ہیں اعلیٰ ترین طرز رہائش کے حامل DHA پریمیم فارم ہاؤسز فیز 2 لگژری لیونگ کی اعلیٰ مثال زندگی کی تمام تر آسائشات اور سہولتیں سمیٹے انتہائی محدود تعداد میں پیش خدمت ہیں فوری بکنگ کے لیے ہماری ویب سائٹ www.dhakarachi.org سے فارم ڈاؤن لوڈ کریں DHA City Karachi where dreams become desire